الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. يها إسلام إن الدين عند الله الإسلام. اور یہ وہ دین ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، اس کے ساتھ مبعوث ہوئے، اور دو عظیم نور، ایک قرآن اور ایک اللہ کے رسول کی سنت، ان کے ساتھ یہ لے کر آئے، اور اس میں جمیع انسانیت کی خیر اور بھلائی ہے. اس میں نہ اللہ کو ضرورت ہے، نہ اللہ محتاج ہے ہمارے اسلام لانے کا، نہ محمد الرسول اللہ محتاج ہے کہ ہم ایمان اور اسلام لے کر آئیں ان کے دین پر. اس میں امت کی، انسانیت کی خیر ہے، انہیں کی بھلائی ہے. اس سے بڑی نعمت اور دولت کیا ہو سکتی ہے کہ انسان کو صرف ایک رب مل جائے، ایک الہ مل جائے، جس کو وہ ہر ضرورت میں پکار سکتا ہے، جس کے سامنے وہ ماتھا ٹیکتا ہے، اور اس کے سوا کوئی اور نہیں ہے جس کے سامنے اس کو جھکنا ہے، جس کی ضروریات تمام کی تمام ایک دربار سے پوری ہوتی ہیں، جو یہ مانتا بھی ہے، جانتا بھی ہے، ایمان بھی رکھتا ہے، اور یہی حق ہے.